ویلکم ٹو اندر بلاگ. گڈ مارننگ. جی تو صبح صبح کا وقت ہے اور ہم لوگ آئے ہوئے القادری ریسٹورینٹ میں ناشتے کے لیے. دعوت ہے ہماری, میری بڑی بہن ہے عائشہ باجی اور ثاقب بھائی, ان کی طرف سے دعوت ہے ناشتے کی اور ہم آئے ہوئے القادری ریسٹورینٹ. آپ کو یہ نظر نہیں آ رہے ہوں گے, یہ اصل میں کار پارک کرنے گئے ہوئے, انہوں نے ہمیں چھوڑ دیا تو میں نے کہا میں ہی بلاگ اسٹارٹ کر لیتی ہوں. چلیں اسٹے ٹیون, ابھی دیکھتے ہیں کہ آج روٹین بہت ٹف ہے ہماری, ہمیں بہت ساری جگہ پہ جانا ہے تو آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے گا. جی ویورس یہ دیکھیں بچے چھوٹے چھوٹے کتنے مزے سے اپنے آم میں لگے ہوئے ہیں, ان کو کوئی فکر نہیں ہے, کوئی ٹینشن نہیں ہے, یہ عمر بہت اچھی ہوتی ہے بچوں کی. یہاں پہ ہمیشہ کھانے سے پہلے جو ہے نا رائتا ڈسٹریبیوٹ کیا جاتا ہے, تو اب یہ ویٹر جو ہے نا رائتا ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں. میری آواز آپ لوگوں کو کم آ رہی ہوگی کیونکہ ظاہر سی بات ہے سب بیٹھے ہوئے, شور ہو رہا ہے, سب باتیں کر رہے ہیں, میں پھر بھی بلاگنگ کر رہی ہوں تو آپ لوگوں کو ہر چیز اپڈیٹ کرتی رہوں گی. جی تو ویورس آ چکا ہے آرڈر, یہ ہے چکن کا پراٹھا, یہ آلو کا پراٹھا رائتے کے ساتھ. چلے میں بریک فاسٹ کر لیتی ہوں. ہاں تو ہم لوگوں نے کر لیا ہے بریک فاسٹ الحمد للہ, بہت مزے کا ناشتے کا بریک فاسٹ بہت مزے کا ہوتا ہے القادری ریسٹورینٹ کا. کھانے سے اچھا جو ہے لنچ اور ڈنر سے اچھا بریک فاسٹ ہوتا ہے. اور اب ہم جا رہے ہیں کہاں, مرباد. مرباد جا رہے ہیں. جی تو ناظرین ہم لوگوں نے یہاں پہ بریک کیا تھا تو جوسیز وغیرہ لینے کے لیے, میں نے یہ آئس کریم لی ہے رس بیری کی ہے, یہ ونیلا رس بیری معذوم کی, اور اب ہم پھر اپنی سفر کنٹینیو کر رہے ہیں. میں آئس کریم انجوائے کر رہی ہوں, تھوڑی سی گرمی ہو رہی ہے باہر تو میں سوچا آئس کریم لے لیتی ہوں. انہوں نے چاکلیٹ رکھ لیا اور یہ ابھی ڈرائیو کر رہے ہیں اس لیے جو ہے نا اپنی بلاگ میں نہیں آ رہے. ڈیسٹینیشن پہ پہنچ کے جو ہے پھر بلاگنگ کریں گے ان شاء اللہ, ان کو بھی لیں گے.
चले वो जो भी सम्मान करो नहीं हसन बिन अली बिन अली बता नहीं साथ में क्या है हाँ साहबी है ना नहीं है जरूर आवाज़ दिल की दूसरी पीढ़ी है हजरत मैं आज नहीं रहता जुम्मे को बहुत रहता इसलिए तो कल मैंने मना किया था निकल नहीं जाएंगे बहुत रिश्ता कल Vamos a ver. جی تو ہم اپنے فرسٹ ڈیسٹینیشن پہ پہنچ چکے ہیں یہ مربات ہے حضرت بن علی کی مزار پہ ہم لوگ آئے ہیں میں تو نہیں جاؤں گی یہ جائیں گے اور بلاگنگ بھی کریں گے میں بہاری فاتحہ پڑھ لوں گی دعا مانگ لوں گی تو میں ان کو کیمرہ دیتی ہوں تاکہ یہ جا کے اندر بلاگنگ کریں اور آپ لوگوں کو اتنی عظیم ہستی کی جو ہے آپ لوگ بھی جو ہے نا شرف حاصل کریں اور جو ہے ہم لوگ بھی کرتے ہیں اور یہ جو جتنا بھی قبرستان ہے بہت قدیم قبرستان ہے کئی سو سال پرانا قبرستان ہے یہاں پہ بہت سے لوگ دفن ہیں مدفن ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت کرے اور ان کو جنت میں اعلیٰ مقام دے آمین ثم آمین یہ یہاں پہ انہوں نے ریسٹ روم بنائے ہیں کہ جو بھی آئیں واش رومز بنائے ہیں یہ ریسٹ رومز ہیں کہ آپ جو بھی آئیں یہاں پہ آرام سے رہے ریسٹ رومز تو نہیں ہیں ہٹس بنایا پورا ایک بڑا نا کہ آرام سے آپ بیٹھ کے کھانا وانا کھا سکتے ہو واش روم ہے وہ جو ہے نا وہ جینٹس کا وہاں پہ میت جیسے غسل ہوتی ہے وہاں پہ میت کی وجہ سے یہ وہاں پہ کیونکہ یہاں قبرستان ہے نا تو کافی لوگ ابھی بھی اسٹل جگہ ہے یہاں پر تو یہاں پہ تدفین ہوتی رہتی ہے جیسا کہ آپ نے دیکھے یہ ان کا شجر مبارک ہے سارا ان کا دولو جیسے خاندان سے ہے مزار ہے بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك صحبه صلوا وسلم عليه. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك صحبه صلوا وسلم عليه. سلام على روح في العالمين. سلام على موسى وهارون. سلام على ياسين. سلام على إبراهيم. سلام قولا من رب الرحيم. يا الله يا أرحم الراحمين. يا الله تمر أنا كبور في المالي. يا الله اس سادات کے پاس آئے ہیں ہم بھی سید ہیں ہمارا بڑا ہے ہمارا دادی ہے دادا سے ہمارا دادا جان ہے. اے اللہ میں بھی اللہ ہمارے جد امجد ہے اس کے صدقے سے ہمارے گناہ معاف فرما. اے اللہ ہماری حاضری قبول فرما. اے اللہ جو قرآن بری پڑا ہے اللہ سورۃ فاتحہ اور سورۃ اخلاص سورۃ فلق اور سورۃ الناس اس کے احسان ثواب میں اللہ ہدیتاً تحفتاً بچا دے اور سارے اہل قبور قبرستان کو یا اللہ تم نے یا علیہ سارے ثواب کر دیا اللہ سب کو ادرائے سارے ثواب پچھا دے ان میں سے یا اللہ جو تیرے بڑے پیارے دوست ہیں محسنین ہیں یہ خود تیرا محسن اور تیرے نبی کی آل میں سے ہیں امام علی کی اولاد میں سے ہیں امام حسن حسین بی بی فاطمہ زہرا کی اولاد میں سے ہیں اللہ ان کے صدقے سے ہمارے گناہ معاف فرما اور ہماری ضروریات کو پورا فرما ہماری حاجتیں پوری فرما. اے اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا فرما. ہمارے دوست احباب یا اللہ جتنے دور دراز سے ہمارے پاس آتے ہیں یا اللہ ان سب کی نیک حاجتیں پوری فرما. اے اللہ اے اللہ تو سب کی ضروریات پوری فرما. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا ومولانا محمد وبار الصحبي صلى وسلم عليه. بلى والعلى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله برحمتك يا رحمة. جي تو جیسے کہ آپ نے دیکھا اندر دعا سنی دعا یہ پیچھے مزار ہے حضرت بن علی کی اور ابھی میں جا رہا ہوں گاڑی کی طرف کیونکہ ہمیں نکلنا ہے آگے دربات کی طرف. اور پیچھے یہ قیام گاہ ہے یہاں پہ ریسٹ کے لیے لوگ آتے ہیں جو بھی ادھر مزار پہ حاضری دینے آتے ہیں ان کے لیے.